وسلم عليك يا سيدي يا حبيب الله يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد. معزز السامعين، آج کل سوشل میڈیا کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ شب برات کے تعلق سے یہ باتیں پھیلاتے ہیں کہ اس رات کی کوئی خاصیت نہیں، اس رات میں عبادات کرنا، اس رات میں نوافل پڑھنا، اس رات میں جمع ہو کر دعائیں کرنا، قبرستان جانا، اسی طرح 15ویں شعبان کا روزہ رکھنا، اس کی کوئی خاصیت نہیں، اس کے تعلق سے صحیح حدیث موجود نہیں ہے کہہ کے لوگوں کا ذہن خراب کرتے ہیں. پہلے تو یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ لوگ ہر چیز میں آسانیاں ڈھونڈتے ہیں، اپنی سستی، اپنی کاہلی کی وجہ سے ہر چیز میں شارٹ کٹ. فار ایگزامپل، تراویح 20 سے لے کے 8 کر دیا، نماز میں ٹوپی پہننا ضروری نہیں، اور اگر آپ یوٹیوب وغیرہ دیکھیں گے تو 3/4 پہن کے نمازیں شروع کر دی ہے. ہر جگہ پہ شارٹ کٹ چاہتے ہیں. کچھ وہاں بھی تو ایسے بھی ہے کہ زکوٰۃ سال میں ایک مرتبہ نہیں بلکہ زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، ایسے بھی بکواسیں یہ لوگ کرتے ہیں، صرف اپنی منمانی کرتے ہیں، قرآن اور حدیث کو مسکوٹ کرتے ہیں. جب نوافل کی بات آتی ہے، نوافل روزے کی بات آتی ہے، تو بالکل صاف کہہ دیتے ہیں کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں، اس سے دور رہنا چاہیے، ایسی عبادت نہیں کرنی چاہیے، یعنی ان راتوں میں عبادت نہیں کرنی چاہیے. معزز سامعین، اس کے تعلق سے کئی احادیث وارد ہیں، اتنی حدیثیں کہ اگر یہ لوگ پڑھیں تو یہ لوگ بھی دنگ رہ جائے، مگر عقل کے اندھے ہیں، کیا کیا جائے. اللہ تعالی ہمیں دور رکھے ایسے لوگوں سے. مجھے یہ بتانا ہے کہ ان کے امام حافظ ابن تیمیہ نے اپنی کتاب اقتداء الصراط المستقیم اور دوسری اپنی فتاوی کی کتاب میں یہ تذکرہ کیا ہے، یہ لکھا ہے کہ شب برات کی فضیلت احادیث سے ثابت ہے اور شب برات میں بزرگوں کا عمل بھی ثابت ہے. یعنی احادیث طیبہ سے اس رات کی فضیلت ثابت ہے اور ساتھ ہی ساتھ بزرگوں کا پریکٹس بھی اس رات میں رہا. کہ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے یہ کہ ان کے امام یہ کہہ رہے ہیں اور ان کے ماننے والے جو ہے ایسے امام کے ماننے والے. ہم تو نہیں مانتے ابن تیمیہ کو، لیکن یہ لوگ ان کو مانتے ہیں، ابن تیمیہ کا ریفرنس دیتے ہیں، لیکن اس بات میں یہ اپنی منمانی کر رہے ہیں. امام شافعی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ، کتنے بڑے بزرگ، ان کا یہ فرمان کہ 5 راتیں ایسی ہیں جس میں دعائیں مستجاب ہوتی ہیں، اس میں سے 1 جمعرات ہیں یعنی جمعہ کی رات، اور 1 عید الفطر کی رات، عید الاضحیٰ کی رات، رجب کی پہلی رات، اور شعبان کی 15ویں رات. اللہ اکبر. تو بزرگوں کا عمل بھی اس پہ رہا، حدیث کی روشنی ہی میں عمل رہا. پھر ہم لوگ کرتے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مغرب نماز کے بعد جمع ہو کر لوگوں کو نصیحت کرتے ہیں کہ یہ وہ رات ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بے حساب لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، یہ وہ رات ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاص کر جنت البقیع یعنی قبرستان تشریف لے گئے تھے، یہ وہ رات ہے جس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ فضیلت بیان فرمائی ہے. اس کے بعد ہم لوگوں کو یہ بھی نصیحت کرتے ہیں کہ اس رات میں حدیث کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، اتنی قریب ہوتی ہے کہ صدائے آتی ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ روزانہ رات کو تہجد کے وقت آخری حصے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندائیں آتی ہیں. اسی طرح اس رات میں خاص کر کہ کون ہے بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخش دوں، کون ہے روزی مانگنے والا کہ اسے روزی دوں، کون ہے بلا اور مصیبت سے بچنے کی دعا کرنے والا کہ میں اسے نجات عطا کروں. تو ہمارے بزرگوں نے ان احادیث کی روشنی میں ہمیں یہ تعلیم دی کہ مغرب کی نماز کے بعد، چونکہ عوام رات بھر عبادت میں کم لگی رہتی ہے، تو کم سے کم ان لوگوں کو ترغیب دلانے کے لیے، ان لوگوں کو اعمال، نیک اعمال کی طرف قریب کرنے کے لیے بزرگوں نے آسان سا طریقہ بتا دیا کہ مغرب کی نماز کے بعد 6 نفل پڑھا جائے، 2 رکعت نفل کے بعد سورہ یاسین شریف پڑھی جائے، اور اللہ سے یہ دعا کی جائے کہ یا اللہ، اس نفل اور یاسین شریف کی برکت سے میری عمر کو تو، مجھے تو لمبی عمر صحت کے ساتھ عطا فرما. کتنی پیاری دعا ہے. دعا حدیث سے ثابت ہے کہ یہ دعا کی جائے، اور بزرگوں نے ہمیں حدیث کی روشنی میں بتایا کہ دعا کرنے سے پہلے اللہ کی تعریف اور توصیف کی جائے، درود و سلام پڑھا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، اس کے بعد اللہ سے دعا کی جائے. تو ہم دعا سے پہلے درود پڑھتے ہیں، تعریف و توصیف اللہ کی کرتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ نفل پڑھ کے، نماز پڑھ کے، قرآن کا دل یاسین شریف کی تلاوت کر کے اللہ تعالیٰ سے لمبی عمر صحت کے ساتھ مانگ رہے ہیں. کیا یہ بدعت ہو سکتا ہے؟ اسی طرح دوسری مرتبہ میں ہم لوگ رزق میں برکت کی دعا کرتے ہیں. کیا رزق میں برکت کی دعا نفل نماز کے بعد یاسین شریف پڑھ کے مانگنا
کرنا یہ بدعت ہے، پھر ہم جو ہے نا بلا اور مصیبت سے بچنے کے لیے دعا کرتے ہیں، کیا بلا اور مصیبت سے بچنے کے لیے دعا مانگنا وہ بھی نفل نماز اور یاسین شریف کے بعد، کیا یہ بدعت ہے؟ پھر رات کو قبرستان میں حاضری دے کے مردوں کے لیے ایصال ثواب کرنا جو کہ حدیث سے ثابت ہے، اس کو بھی بدعت کہتے ہیں؟ دوسرے دن کا روزہ خاص کر عوام رکھتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرے، اللہ اور اس کے رسول کی رضا حاصل کرے، اس کو بدعت کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا کرے، پتہ یہ چلا یہ خود تو ان اعمال سے دور ہے، نوافل اللہ سے قرب حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، تو خود تو اللہ سے قریب نہیں ہوتے اور نہ ہی دوسروں کو یہ اعمال کرنے کے مشورہ دیتے ہیں بلکہ اس سے دور کرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو صرف بتانا یہاں یہ ہے کہ ان کے امام ابن تیمیہ نے بھی اس رات کے فضائل کے تعلق سے لکھا اور یہ بھی کہا کہ بزرگوں کا عمل بھی رہا، اور ناصر الدین البانی جس نے تقریباً 5000 حدیث سے ضعیف اور موضوع قرار دی، اس نے بھی اپنی کتاب صحیحہ میں یہ لکھا کہ شب برات کے تعلق سے صحیح احادیث موجود ہے۔ اب صاف ہو گیا یہ نہ ہمارے بزرگوں کی سنتے نہ ان کے بزرگوں کی سنتے بلکہ یہ اپنی منمانی کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو توفیق رفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کی رضا حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کریں، اور خاص کر ایسی بڑی راتوں میں جن کے تعلق سے فضائل احادیث میں موجود ہے، خاص کر ان راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ وسلم علی